क्या आप अपने घर में बरकत नहीं करना चाहते हो? क्या आप अपनी रोज़ी रोटी में बरकत नहीं करना चाहते हो? आप अपने घर से गरीबी ख़त्म नहीं करना चाहते हो? अगर आप लोग अपनी परेशानियों को ख़त्म करना चाहते हो, आप अपनी मुसीबतों को ख़त्म करना चाहते हो, तो आप लोगों ने सही वीडियो क्लिक की है, सही वीडियो पर आए हो। अगर आप लोग ये वीडियो पूरा देखोगे तो इंशाअल्लाह आपकी सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी, सारी मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी। मैं दोस्तों आप लोगों को बताने वाला हूँ दरूद अकबर का प्यारा अमल और इसके फ़ायदे, तो आप लोग इसे ज़रूर पूरा देखें और इस अमल को ज़रूर दिल से करें। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं दरूद अकबर के फ़ायदे। प्यारे दोस्तों, ये दरूद पाक एक ऐसा दरूद है जिसे आप लोग अपनी ज़िंदगी का रोज़ाना का मामूल बना लेते हो, यानी पढ़ने की आदत बना लेते हो। पढ़ना नहीं भी आती है तो आप लोगों के लिए बहुत सारी सहूलियत वाला काम है कि आप लोग रोज़ाना इस दरूद अकबर को सुन लें। कब सुनना है और कब करना है अमल, सुनिएगा कि आप लोग जब फजर की नमाज अदा करें, ठीक है, नमाज सबसे पहले आप लोग अदा करना है और उसके बाद आप लोग घर पर हैं, कारोबार की दुकान पर हैं, या आप लोग किसी ऑफिस में हैं, जॉब वाली जगह पर हैं, कहीं भी हैं, आप लोग ये अमल कर सकते हैं। और आप लोगों को पढ़ने का टाइम नहीं है तो आप लोग सिर्फ सुन लें। सुनने के बाद अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाकर रो रो कर दुआ करें, हुजूर का वसीला देकर दुआ मांगें, तो आपकी दुकान भी अच्छी चलने लगेगी, कारोबार भी आगे बढ़ने लगेगा, जादू टोना टुटका ख़त्म हो जाएगा, सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी, सारी मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी, आपके घर से बंदिश खुल जाएगी और गैब से आपके पास मदद पहुंचने लगेगी, आपके पास रोज़ी रोटी में बरकत शुरू हो जाएगी, आपके दुश्मन आपसे मोहब्बत करने लगेंगे, यानी तमाम परेशानियों का हल आप लोगों को मिल जाएगा। आप लोग जिस मकसद के लिए दरूद अकबर को पढ़ोगे या सुनोगे और उसके बाद हुजूर का वसीला देकर दुआ मांगोगे, इंशाअल्लाह दुआ कबूल हो जाएगी। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और जानते हैं दरूद अकबर के फ़ायदों के बारे में। जो शख्स ये चाहता है कि उसके दिल में हुजूर की मोहब्बत पैदा हो जाए, उस शख्स को हुजूर का दीदार हो जाए, तो कैसे होगी, मैं आप लोगों को ये अमल बता देता हूँ कि आप लोग सबसे पहले इशा की नमाज़ अदा कर लें। नमाज अदा करने के बाद आप लोग कोई गंदा काम ना करें, मोबाइल में कोई गंदी चीज़ ना देखें, आंखें पाक रखें, ज़ुबान पाक रखें, और जब लेटने का टाइम हो आप लोग वज़ू कर लें, ठीक है, जब लेटने का टाइम हो वज़ू कर लें। फिर वज़ू करने के बाद आप लोग 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ें सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। 1 मरतबा आयतुल कुर्सी की तिलावत कर लें। फिर उसके बाद 4 कुल जो हैं वो पढ़ लें, ठीक है, 4 कुल एक मरतबा पढ़ लें। फिर उसके बाद दरूद अकबर आपकी स्क्रीन पर है, मैंने वीडियो के आखिर में लगाई है, उसे सुन लें 1 मरतबा। फिर उसके बाद हुजूर का वसीला देकर लेटे लेटे बिस्तर पर दुआ मांग लें अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में। इंशाअल्लाह आपकी दुआ कबूल हो जाएगी और आपको हुजूर की मोहब्बत भी मिल जाएगी, हुजूर का दीदार हो जाएगा। अगर आपको हुजूर का दीदार हो जाता है, हुजूर की मोहब्बत मिल जाती है, तो आपकी दुनिया भी सवर जाएगी, बाद मरने के आखिरत भी सवर जाएगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि तमाम लोगों तक पहुँचे, वो भी अपनी सारी परेशानियाँ ख़त्म कर लें और हुजूर का मोहब्बत पाना चाहते हैं तो वो हुजूर की मोहब्बत इस तरीके से पा सकते हैं, हुजूर का दीदार भी इस तरीके से करते हैं, यानी ये अमल करने के बाद। तो आप लोगों को भी सवाब मिलेगा और उन्हें भी सवाब मिलेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएं और शेयर कर दें, कमेंट ज़रूर करें। चलिए सुनते हैं दरूद अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह,
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफाअह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हरमिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़रशिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़किय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअमिनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिकीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ्लिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल ज़ाहिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल खाइफीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अज़हदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़िनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनाजीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ानिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हाफ़िज़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल जाइईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हामिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरशिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नाज़िरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुबारकीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुवahhidीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मंसूरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नासिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नासिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाफ़िरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल वारिसीन
اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المولودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعظمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الأجودين. اللهم صل على محمد سيد المتعبدين. اللهم صل على محمد سيد المستمعين. اللهم صل على محمد سيد المقربين.
اللهم صل على محمد سيد المحوذين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المعلومين اللهم صل على محمد سيد المعمولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين
اللهم صل على محمد سيد المشهودين. اللهم صل على محمد سيد المرابقين. اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المجيبين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناذرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المنصورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الذافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين.
اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المولودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعظمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الأجودين. اللهم صل على محمد سيد المتعبدين. اللهم صل على محمد سيد المستمعين. اللهم صل على محمد سيد المقربين. اللهم صل على محمد سيد المحوذين. اللهم صل على محمد سيد المفرحين. اللهم صل على محمد سيد المقتربين. اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد الموتلين. اللهم صل على محمد سيد المعلومين. اللهم صل على محمد سيد المعمولين. اللهم صل على محمد سيد المحققين. اللهم صل على محمد سيد المدققين. اللهم صل على محمد سيد الداعين. اللهم صل على محمد سيد الصائمين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين. اللهم صل على محمد سيد الزاكين.